قدرت نے انسان کو اشرف المخلوقات پیدا کیا، اور اگر دنیا میں انسانی شکلیں بھی ایک دوسرے سے مشابہت رکھتی ہوں تو دیکھنے والے بھی دنگ رہ جاتے ہیں۔ آپ کو ملواتے ہیں شور کوٹ کینڈ کے دو جڑواں بھائیوں سے، جو وضع قطع اور بالکل ہم شکل ہونے کی وجہ سے سب کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ ان دونوں بھائیوں کی خواہش ہے کہ اپنی اس پہچان سے ملک کی پہچان بنے۔ دونوں جڑواں بھائی جن کے نام ہیں حسن اور حسین، دونوں کی شخصیت کی انفرادیت یہ بھی ہے کہ یہ دونوں لباس، ہیئر اسٹائل تک ایک جیسا اپناتے ہیں، جس سے دیکھنے والا دیکھتا ہی رہ جاتا ہے۔ حسن اور حسین فیصل آباد یونیورسٹی میں بی ایس سی کے اسٹوڈنٹ ہیں، اور ان کی خالہ زاد، دو کزن طاہر اور جاوید جو برطانیہ میں مقیم ہیں، وہ بھی جڑواں اور ہم شکل ہیں۔ حسن اور حسین کو ماڈلنگ میں آفرز ہو چکی ہیں، اور وہ دوران تعلیم کبھی کبھی ماڈلنگ شو میں حصہ لے کر اپنا شوق پروان چڑھا رہے ہیں۔ ہم دو بھائی ہیں، میرا نام حسین ہے اور میرے بھائی کا نام حسن ہے، اور ہمارے دو یو کے میں بھی کزن ہیں، وہ بھی ٹوئنز ہیں، اور اس طرح ہم فیملی ممبرز چار ٹوئنز ہیں ہم، اور میری آنٹی بھی دو ٹوئنز تھی اور ایک ہی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ شروع میں ہمیں اسٹوڈنٹ نہیں پہچانتے، کلاس فیلو اور ٹیچر ہمیں نہیں پہچان پاتے، وہ سمجھتے ہیں وہ ایک ہی ہے، لیکن پھر جب کلاسز کا اینڈ ہوتا ہے تو وہ ہمیں پہچانا اسٹارٹ کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ کہ میں اسکیچنگ بھی بڑی اچھی کر لیتا ہوں، اور میں نے کافی لوگوں کے اسکیچ کیے ہوئے ہیں، اور ہمیں ماڈلنگ کی بھی کافی آفر آئی ہیں، کراچی سے اور لاہور سے ہمیں ماڈلنگ کی کافی آفر آئی ہیں۔ تو حسن فٹ بال کا اچھا کھلاڑی ہے، جبکہ حسین پینٹنگ بھی کرتا ہے اور تصویر بنانا اس کا پسندیدہ مشغلہ ہے، جسے وہ فارغ اوقات میں کبھی ضائع نہیں کرتا۔ ان کے کلاس فیلو بھی ان کی سنگت سے خوب محظوظ ہوتے ہیں۔ حسین ہمارے یونیورسٹی میں کلاس فیلو ہیں، ہم کالج سے لے کر یونیورسٹی تک ایک ساتھ پڑھے ہیں اور ابھی بھی پڑھ رہے ہیں، تو یہ ہماری یونیورسٹی کے ہمارے لیے ایک رول ماڈل ہیں، یہ ہر چیز میں زیادہ سے زیادہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، کوئی گیم ہو، فیشن شو، کوئی کچھ بھی ہو، ہمارے یونیورسٹی میں ایونٹس ہو، یہ دونوں آگے ہوتے ہیں، آگے آگے ہوتے ہیں۔ ہم شکل بھائیوں نے بتایا کہ ان کے گھر والوں کی ترجیح ہے کہ ان کی شادیاں بھی جڑواں اور ہم شکل ہی سے ہوں۔ گھر والوں کی خواہش ہے کہ ہماری جو میرج ہے وہ بھی ٹوئنس کے ساتھ ہو۔ ملتے جلتے چہرے قدرت کی تخلیق کا عظیم شاہکار ہیں۔ پروگرام میری دنیا کے لیے، کیمرہ ٹیم محمد اعجاز اور ادیب کے ساتھ، قمر گیلانی، دنیا نیوز، شورکوٹ کینٹ۔